جی السلام علیکم ویورز، پرشین وول آپ کو دکھائی جا رہی ہے، بڑا اچھا آرٹیکل، ہماری شارٹس ویڈیو آئی تھی یوٹیوب میں تو بہت سارے لوگ کہہ رہے تھے اس کی اچھی طرح ان باکسنگ کر کے دکھائیں، تو بیسکلی آپ کو پتا ہے یہ سوٹ تو آپ کو پیک کیے ہوئے ملنے ہیں لیکن ہماری شاپ کی تھوڑی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، جس طرح ہم نے اس طرح ڈسپلے کیا ہوا ہے، ہم آپ کو چاروں کلر آج اوپن کر کے دکھائے جائیں گے اور آپ کو بتائیں گے اگر آپ کو ہول سیل میں چاہیے تو ہول سیل میں بھی اسٹاک ملے گا اور ریٹیل میں چاہیے ریٹیل میں ملے گا۔ یہ چار سوٹ کا سیٹ ہے، تو ہم جو اسمال بزنس ہیں، ایس ایم بیز ہیں، ان کو بھی پروموٹ کر رہے ہیں کہ اگر آپ چار سوٹ لیتے ہیں تو ہم آپ کو ہول سیل میں دے رہے ہیں، مطلب اس طرح پاکستان میں آپ کو کوئی بھی نہیں دے گا۔ لوگوں کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے 20 سوٹ کا سیٹ ہوتا ہے، 10 سوٹ ہوتے ہیں، ہم آپ کو چار سوٹ پہ بھی ہول سیل ریٹ دے رہے ہیں۔ پشمینہ کی بہت وارم شال ہے اور ویلویٹ آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح خوبصورت انداز میں لگی ہوئی ہے، کوالٹی پروڈکٹ ہے، ابھی ہمیں آرڈر کر کے منگوائیں کیونکہ یہ چیز آپ کو کہیں سے نہیں ملنی اور جس پرائز میں ہم دے رہے ہیں۔ کٹنگ 3 میٹر ہے جی قمیض کی، جی قمیض کی کٹنگ ہم لوگ 3 میٹر ہے اس کی، اور یہ پرشین وول الحمدللہ سے اسلام پاکستان میں بلکہ ورلڈ وائڈ میں صرف 5-star کلاتھ اینڈ ڈیزائنر ہی ایکسپورٹ کرتا ہے اور لوگوں کو ہمارا یہ بہت کپڑا پسند آتا ہے، ہر سال ونٹر میں جس کو کہتے ہیں ایک سگنیچر پروڈکٹ ہوتی ہے، یہ ہماری وہ ہے شلوار ہے اور یہ اس کے ساتھ قمیض اور دوپٹہ ہے۔ آرڈر کرنے کے لیے آپ ہمیں واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، کیش آن ڈلیوری ملے گی، کپڑے کی ہم گارنٹی دیتے ہیں۔ اچھا جو ریٹ نکلا ہوا ہے وہ ایک جوڑے کا 6500 ریٹ ہے اور یہ ویلویٹ کی شال دی جا رہی ہے اس میں، اور پریمیم کوالٹی کی شال ہے۔ یہ شال کے ملٹیپل پرپز ہیں، گھر میں اسکن جوڑا پڑا ہوا ہے اس کے ساتھ بھی پہن لیں، آپ کی پسند ہے، آپ جس طرح مرضی پہننا چاہتے ہیں۔ اگلا کلر اس میں جو ہے مرون ہے، آپ ایک جوڑا لیں گے تو آپ کو ایک جوڑا بھی ملے گا، اور اگر آپ یہ پورا سیٹ لیں گے چار سوٹ کا جو کہ بزنس کر رہے ہیں ان کے لیے بہت اچھی ہم نے آفر رکھی ہے کہ آپ کو 5500 میں یہ دے دیں گے۔ ریٹس الحمدللہ سے مناسب رکھے ہوئے ہیں، بہت سارے لوگ ہمیں میسج کرتے تھے جی ریٹ زیادہ لگ رہا ہے، لیکن جب وہ چیز منگواتے ہیں اس کے بعد وہ دوبارہ آرڈر کرتے ہیں کہ واقعی جی کوئی مسئلہ نہیں ریٹ کا، لیکن چیز آپ نے اچھی دی ہے۔ بات ہوتی ہے کوالٹی پہ کمپرومائز نہیں ہے، ہمارے آؤٹ لیٹ میں آپ کو 2500 کا مرینا سوٹ وہ بھی ملے گا جو کہ نارمل کوالٹی ہوتی ہے، بالکل ہلکی کوالٹی، مزے کی کوالٹی نہیں ہوتی۔ ہمارا اصل میں کسٹمر ایکسپورٹ کا ہے، وہ چیز پسند کرتا ہے پریمیم کوالٹی کی، اس کی ڈیمانڈ ہوتی ہے۔ ہم نہیں چاہتے کہ آپ 2000 روپیہ اسٹچنگ دیں، آج کل جس اسٹچنگ کے ریٹ چل رہے ہیں آپ کو پتا ہے 2000-2500 روپیہ ایون ڈیزائننگ رہے ہیں، 3000 درزی لے رہے ہیں اسٹچنگ، تو آپ اس کے بعد اگر کپڑے کی ویلیو نہیں اچھی، آپ کی اسٹچنگ ضائع ہو جائے تو اس کو کون پے کرے گا؟ تو یہ کلائنٹ سوچتے نہیں ہیں، جب خریداری کر رہے ہوتے ہیں وہ سستے کے چکروں میں ہوتے ہیں، سستا بچا کے 1500 بچا کے آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا، میں آپ کو ٹرسٹ میں بتا رہا ہوں۔ لیکن یہ جو آپ کو ہم مشورہ دے رہے ہیں نا، اچھی چیز لے لیں، کپڑے پہ لگائیں گے تاکہ نظر آئے، وہ چیز ہے۔ آپ یہ ایک دفعہ سوٹ لے لیں، آپ کا 2-3 سیزن کہیں مطلب خراب ہونا ہی نہیں، بس اس کو کچھ پریکاشنز ہیں اس کی، جیسے کہ گرم پانی سے نہیں دھونا، رات کو پہن کے نہیں سونا، یہ ایک ایسی چیزیں ہوتی ہیں جس میں کپڑے میں بر نہیں آتا۔ باقی آرڈر کریں، ہمیں واٹس ایپ پہ رابطہ کر کے منگوا سکتے ہیں، اور ایک سے بڑھ کے ایک جوڑا خوبصورت ہے، یہ دیکھیں یہ بلو کلر، جلدی آرڈر کریں اس سے پہلے یہ کہیں اسٹاک ختم نہ ہو جائے۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس کمپلیٹ ویڈیو، ٹیک کیئر، اللہ حافظ، اور ہمیں واٹس ایپ پہ رابطہ کریں۔